बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी, मेरे साथ मौजूद हैं फैसल चौधरी, इमरान खान साहब के वकील हैं। बहुत सारी बातें शुरू हो गई, चैमगोइयाँ हैं, सरगोशियाँ हैं, अफवाहें हैं। एक तो ये कि क्या इमरान खान, आपको क्या लगता है, वो अडियाला जेल में ही है या उनको कहीं शिफ्ट कर दिया गया है? और दूसरा, वजह क्या है? 4 अक्टूबर से ऑनवर्ड समझ आता था कि 26वीं आईनी तरमीम पर या SCO के दौरान एहतजाज पर इमरान खान अपनी पार्टी को कुछ लाहेअमल ना दे सकें, तो अभी क्या है जिसकी वजह से अब तो प्रोटेस्ट भी ओवर हो गए? दो चीज़ें जो हैं वो समझ में आती हैं कि एक तो या तो उनको ब्रेक करने की कोशिश की जा रही होगी दोबारा, वो इमरान खान साहब कभी भी नहीं होंगे। उनको ये कहा होगा कि आपके बंदे चले गए हैं, आपका धरना नाकाम हो गया है, तो लिहाजा आप कोई डील शील के कोई मतलब इस तरह का कुछ चक्कर, गुड कॉप बैड कॉप होता है ना, एक वो करे होंगे। या फिर उनको ये है कि रिएक्शन आए कोई और हम टोन डाउन कर लें। ये जो अखबारात में आजकल मीडिया चैनल्स पे आजकल चांदी हुई है आपके मालकान की, तो इसीलिए हुई है ना कि वो जो डिबैकल हुआ है, इश्तहार मिल रहे हैं। हाँ, वो जो इश्तहार मिल रहे हैं बड़े महंगे, तो वो इश्तहार वगैरह जो चल रहे हैं, तो ताकि टोन डाउन हो जाए, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं होना। तो इसके अलावा तो और कोई वजह, अच्छा ना वजह उन्होंने बताई है। एक होता है ना जी कि वो बीमार हैं, आपकी सिक्योरिटी है, आप नहीं करते, कोई वजह नहीं दी, कोई वजह नहीं बताई। और रिमांड में लाहौर हाई कोर्ट के रूल्स हैं विच इज़ एप्लीकेबल, पुलिस ऑर्डर में जो है वो है प्रोविजंस हैं। अब रिमांड का ये मतलब थोड़ी होता है, उसमें बंदे से मुलाकात होती है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शहबाज गिल के मुकदमे के दौरान हमने ऑर्डर लिया था आमिर फारूक साहब से, तब वो सीनियर प्रिवेंटिव जज थे, तो तब हमने उन्होंने वो रूल्स रेगुलेशंस जो हैं उनके मुताबिक हमें इजाज़त है। वकील की आप एक्सेस तो नहीं रोक सकते ना उनके मुताबिक। मतलब मेरे क्लाइंट हैं, मैंने उनसे मिलना है, मैंने 38 नए पर्चे 35 हो गए हैं उनके ऊपर, तो मैंने उनकी भी इंस्ट्रक्शन लेनी है। रिवीजन हम निगरानी रिमांड ऑर्डर के खिलाफ फाइल करना चाह रहे थे, वो नहीं होने दी, वो ना उनसे मिले, ना वकालतनामा लिया, ना इंस्ट्रक्शंस नहीं। लेकिन क्या ये मुमकिन भी है इमरान खान, नोइंग दी प्रोफाइल, एक्स प्राइम मिनिस्टर, इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी और सबसे मकबूल सियासी जमात के बानी चेयरमैन या पार्टी का न्यूक्लियस, क्या ये मुमकिन है कि उनको जो है वो बिल्कुल इस तरीके से किया जाए, उस सूरत हाल में रखा जाए जिस सूरत हाल का तज़किरा उनकी पार्टी के लोग, और फिर डिनाइल आया कि शायद इसमें सदाकत नहीं है, जिस किस्म की अफवाहें जो है वो चल रही हैं? या पार्टी को क्या कम्युनिकेट कुछ किया गया, आपको कुछ कम्युनिकेट किया गया जेल हुक्काम की तरफ से? उन्होंने कहा था कि है इधर ही अडाला में, लेकिन वो पुलिस कस्टडी में। मैं खुद समझता हूँ अपने तजर्बे की बुनियाद पे, इमरान खान साहब को क्यों शिफ्ट करना है किधर, जब अक्टूबर में 3 हफ्ते नहीं मिलने दिया, तो जेल के अंदर वो करने जो मर्जी करना, उन पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। हाँ, उनको कहीं और ले जाने की क्या ज़रूरत है? लॉजिक नहीं है ना। फिर कल उनकी पेशी है रिमांड की, आज अब 2 सुबह 2 दिसंबर है, आज 3 केसेस हैं। ओके, तो पेश उधर हम सारे वकील जाएंगे, कोई ऐसी बात हुई तो आज जाके पता लग जाएगा। अब मुझे नहीं पता कि वो मुलाकात करने देते या नहीं करने देते, लेकिन एक पेशी पे उनका पेश होना, रिमांड वाला जो केस है उसमें तो लाजमी पेश होना, उनको फिज़िकल प्रेजेंस होनी है। अगर नहीं होंगे, अगर उनको नहीं पेश किया जाता, ये वकला की अदम मौजूदगी में उनको रिमांड दिया जाता है, तो फिर अकाउंटेबिलिटी कोर्ट नंबर 1 के जो जज है नासिर जावेद राणा साहब, 2005 में इनकी पावर्स भी विड्रॉ कर ली थी सुप्रीम कोर्ट ने, तो वैसा भी हो जाएगा। तो अब आपने जब मुझे ये बताया कि टेक्निकली जेल हुक्काम ने आपको ये कहा कि इमरान खान को जेल में रखने का उनके पास कोई उज़र मौजूद नहीं है, नहीं, रोबकार आ चुकी थी, तो इमरान खान फिजिकल रिमांड पे वो वॉकआउट, तो अब वो है फिजिकल रिमांड पे। अब फिजिकल रिमांड जो है वो अब जब ख़त्म हो रहा है, तो यहाँ से अब आपको ये लगता है कि उनको जुडिशल कर दिया जाएगा 15 दिन 30 दिन के लिए, और फिर वो जुडिशल करेंगे, फिर हम बेल फाइल करेंगे, बेल में नोटिस लंबे कर देंगे। नहीं हो सकता ना,
پھر اب تو کیس کافی ہو گئے. بٹ ادروائز جو اب نئے کیسز ہیں جو اب ریسنٹلی کہ عمران خان کے ہی وہاں پر یہ سب کچھ ہوا، تو عمران خان کا ابھی ایسا کوئی امکان نہیں ہے کہ آپ لوگ یہ شور مچانا شروع ہو جائیں کہ دیکھیں اب تو کوئی کیس نہیں ہے پھر بھی جیل میں رکھا ہوا ہے؟ نہیں، وہ گرفتاریاں ڈالیں گے نا اس میں. حکومت جو ہے وہ اصل میں یہاں پہ نا روز نت نئے طریقے نکالے جا رہے ہیں، اور یہ جو نکال رہی ہے نا پنجاب حکومت اور وفاقی حکومت اور ان کے جو گماشتے ہیں، یہ ان کے اوپر لگنے بھی ہیں. پھر آپ ان کی چیخیں سنیے گا. یہ طریقہ کار جو کر رہے ہیں تو کیا ان کے اوپر نہیں لگنا؟ جب بھی ہاتھ پڑا جس کا، انہوں نے بھی تو داڑھ تھلے آنا نا کسی دن. ٹھیک ہے نا. یہ جو کام کر رہے ہیں نا اخلاقی سیاسی اخلاقیات اجازت دیتی ہے، نہ قانون نہ آئین. میں آپ کو ایسا جو ڈاڈوں کی طرف منہ کوئی نہیں کرتا. شاد رفیق نے بھی کہا، میں آئی ایگری ود ہم. انہوں نے کہا ہے نا کہ ڈاڈوں کی طرف منہ کوئی نہیں کرتا، تو کوئی نہیں کرتا. تو ایسا اقبال، رانا ثناء اللہ، محسن نقوی، مریم نواز، میاں محمد نواز شریف، شہباز شریف. نہیں، میں اتنا کا تو نہیں کہتا. مقدمات طریقہ کار یہی ہوگا جو بھی آ گیا اس میں. تو جو جیسی کرنی ویسی بننی بھی تو ہوتی ہے نا. کوئی انسان کے پتر بنے نا سارے. یہ تو نہیں نا طریقہ. دیکھیں اس میں کچھ سیانی لوگ بھی ہیں نون میں، ان کی کوئی سنتا نہیں ہے. اب آج دیکھیں وہ کیا ہے آپ کا انفارمیشن منسٹر، فیک نیوز پھیلا رہے ہیں. مراد سعید دھرنے میں آئے تھے، اور شرم ہی نہیں آتی آپ کو یہ باتیں کرتے ہوئے؟ بے حیائی کی اخیر ہے. اچھا اگر وہ آئے تھے پہلے تو اس کی کوئی فوٹیج، کوئی تصویر، کوئی بات ہی نہیں ہے. 6 دنوں بعد آپ یہ مطلب کہانیاں بنا رہے ہیں. تو پھر اگر آئے تھے تو آئی بی ادھر، آئی ایس آئی ادھر، ایم آئی ادھر، اسپیشل برانچ ادھر، 3600 ایجنسی ہیں، 40,000 پولیس کی نفری. تو مراد سعید ویسے رینجرز، آرٹیکل 245، پتہ نہیں کیا نہیں کیا اور کیا ATS، سارے کے سارے بندے پھڑکا کے آپ نے اتنے بار فارغ کر دیے ہیں. ٹھیک ہے. اور مراد سعید آپ مطلب کیا کس قسم کے لوگ کس جگہ پہ پہنچ گئے ہیں؟ اتنی ڈس انفارمیشن، نہ کوئی کریڈیبل ایویڈنس، نہ کوئی بات. جو منہ میں آئے کہہ دو، جو منہ میں آئے وہ کہہ دو. نہ کوئی پوچھنے والا، نہ کوئی دسنے والا. کہ آپ اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کرائیں. آپ کے فیصلے کو تو کسی نے کوئی اہمیت ہی نہیں دی، نہ جیل اتھارٹیز نے، نہ پولیس والوں نے. جج صاحب نے کہا جی اپلیکیشن کہ میں آرڈر تو کر دیا، اب وہ نہیں مانتے تو بتائیں میں کیا کر سکتا ہوں. تو ان کو ہم نے ان کو بتایا کہ نہیں آپ کر سکتے ہیں، آپ ٹھیک ٹھاک جج ہیں، آپ ذرا احساس کیجیے. آپ کوئی ایون مجسٹریٹ کر سکتے ہیں تو آپ تو. پھر انہوں نے کہا میں شو کاز کرتا ہوں. اس کو آئی او کو بلایا، جج صاحب نے وائرلیس کرائی. فون تو انہوں نے بند کر دیا. تو وائرلیس کرائی تو وہ نہیں آیا، وہ آئے ہی نہیں جج صاحب کے سامنے. خیر انہوں نے مہربانی کی، جج صاحب نے جو کر سکتے تھے انہوں نے ہمارے. پھر انہوں نے کہا جو وہاں پہ انچارج ہے تھانے کا، جو بھی ہے SHO ہے یا ڈیوٹی انچارج ہے، اس کو آپ یہ آرڈر دے دیں. آرڈر ہم نے واٹس ایپ بھی کیا، اور آرڈر اللہ میں جب ہم نے ریسیو کرایا تو ریسیو کرا کے ہم 3-4 وکیل تھے. جانا تو میں نے اور فیصل ملک صاحب نہیں جانا تھا کیونکہ ہم دونوں مین جو کونسلس ہیں. تو خیر پھر ہم نے ادھر چوکی میں پتہ کیا، چوکی میں بھی کوئی بندہ نہیں تھا. تو انہوں نے چوکی والوں نے کہا جی وہ ادھر تو ہوتے نہیں، وہ تو اندر بیٹھتے ہیں. جب ہم وہاں پہ گئے تو مطلب جان صاحب کی جو رہائی ہے وہ عمل میں لائی جا رہی تھی. تو خیر وہ دوسرے دروازے سے ان کو نکالا، ہم تو اندر تھے. پھر جیل والے 2 بندے آئے، انہوں نے کہا جناب یہ آرڈر آپ نے ہمارے کہاں دے دیا، ہم تو اس کو ریسیو نہیں کر سکتے. ہم نے کہا جی کل آپ کو آرڈر کیا ہے کہ آپ ایکسیس گرانٹ کریں، تو انہوں نے کہا ہمارا متعلقہ نہیں ہے. تو پھر میں نے کہا جو متعلقہ ان سے ملوا دیں. انہوں نے کہا جی وہ تو پتہ نہیں ہے، نہیں ہے، وہ جیل کا ٹائم ختم ہو گیا ملاقات کا. تو میں نے کہا میں تو تھانے میں آیا ہوں، آپ کی اپنی پوزیشن ہے کہ آپ کی کسٹڈی میں تو ہے نہیں. تو جو متعلقہ تھانہ تو 24 گھنٹے کھولا رہتا ہے، تو آپ میری ملاقات کرائیں. تو اس پہ وہ انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے ہم اندر جاتے ہیں. اندر جا کر انہوں نے جیل کے دروازے بند کیے، دونوں غائب. اچھا آپ کو باہر چھوڑ کے غائب. پھر اس کے بعد میں نے وہ سنتری نے کہا جی کہ ہماری نائٹ شفٹ ہے تو ذرا ہماری نوکری کے پیچھے کیوں پڑے ہوئے آپ مہربانی کریں ہائی اپ سے بات کر لیں. اگر وہ کہیں گے تو ہمیں آرڈر ہے کہ آپ کو جیل کی اندر بھی نہیں آنے دینا. صحیح. تو آج امید ہے کہ فیصل چودھری صاحب جو ہیں ان کی ملاقات اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ہو جائے گی. ہو جاتی ہے یا نہیں ہوتی، دونوں صورتوں میں فیصل چودھری صاحب کے ساتھ ایک نشست رکھیں گے، کیونکہ یہ وہ وقت ہے جب عمران خان کو فرسٹ ٹائم
اور فرسٹ ہینڈ چیزیں بتائی جائیں گی ان کی ٹیم کی طرف سے کہ جو لانگ مارچ آیا تھا، جو فائنل کال دی گئی تھی، اس کے آفٹر میتھ میں کیا ہوا. کیونکہ قرینز قیاس یہی ہے کہ جو پہلے 4 اکتوبر بلکہ 3 اکتوبر آنورڈ عمران خان کو آئسولیشن میں رکھا گیا تھا، اس میں عمران خان نے بتایا کہ بجلی بند تھی، سیل کی ٹیلی ویژن کا ایکسیس آلریڈی آپ کو پتہ ہے کہ لمیٹڈ ہے، صرف پاکستان ٹیلی ویژن نیوز جو ہے وہ دکھایا جاتا ہے، اور اس کے بعد پی ٹی وی کے علاوہ دیگر دوسرے چینلز ہیں، اور اخبارات تک رسائی روک دی گئی تھی. تو جو انفارمیشن کا سلسلہ ہے وہ بالکل ہی منقطع تھا. تو اب بھی یقیناً اسی قسم کی صورتحال ہوگی تو عمران خان کو کیا بتایا جاتا ہے اور پھر عمران خان کیا ریاکٹ کرتے ہیں. دیٹ وڈ بی ویری امپورٹنٹ ٹو سی کہ عمران خان جیل سے بیٹھ کر پھر اس پہ کیا ریاکٹ کرتے ہیں. تو فیصل چودھری صاحب کے ساتھ ایک نشست رکھیں گے انشاءاللہ اس ملاقات کے بعد بھی، جب ان کی خان صاحب سے ہو جاتی ہے، اور اس میں پھر ہم ڈسکس کریں گے کہ عمران خان کا اس تمام صورتحال کے اوپر کیا موقف ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.